Mustafa, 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 Sirat Huzur ki, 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 Quran ne batayi hai azmat Huzur ki, Quran ne batayi hai azmat Huzur ki, قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی صورت بھی بے مثال ہے سیرت بھی بے مثال صورت بھی بے مثال ہے سیرت بھی بے مثال حبیب کبریا کی ہر ادا ہے با کمال حبیب کبریا کی ہر ادا ہے با کمال فرش سے تا عرش ہے شہرت حضور کی فرش سے تا عرش ہے شہرت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی یاسین مزمل مدثر کہیں طہٰ یاسین مزمل مدثر کہیں طہٰ آنکھیں ہیں مازاق تو چہرہ ہے وضحا آنکھیں ہیں مازاق تو چہرہ ہے وضحا دلکش ہنسی ہے باخدا صورت حضور کی دلکش ہنسی ہے باخدا صورت حضور کی ہم سے بنتا سے سیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی یہ چاند کمکمے اور ستارے نہ ہوتے چاند کمکمے اور ستارے نہ ہوتے لیل و نہار اور یہ نظارے نہ ہوتے لیل و نہار اور یہ نظارے نہ ہوتے ہوتی اگر نہ قائم رسالت حضور کی ہوتی اگر نہ قائم رسالت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی ختم رسل رسالت ماں آپ کو بھی ماں ختم رسل رسالت ماں آپ کو بھی ماں آل کو بھی مان اور اصحاب کو بھی مان آل کو بھی مان اور اصحاب کو بھی مان مان سب ازواج کو عزت حضور کی مان سب ازواج کو عزت حضور کی سیرت حضور قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی الحمد سے ونا سے حسیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی ختم رسل ہے آخری رسالت معاد ختم رسل ہے آخری رسالت معاد نہیں ان کے بعد کوئی نبی ہوگا وہ کذاب
نہیں ان کے بعد کوئی نبی ہوگا وہ قضا بتلایا رب نے ختم نبوت حضور کی بتلایا رب نے ختم نبوت حضور کی الحمد سے والناس حسیرت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی الحمد سے والناس حسیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی نارب ملے گا تجھ کو اے نادان سن ذرا نارب ملے گا تجھ کو اے نادان سن ذرا جنت نہیں ملے گی اے انسان سن ذرا جنت نہیں ملے گی اے انسان سن ذرا نہیں ساقی گرچہ دل میں محبت حضور کی نہیں ساقی گرچہ دل میں محبت حضور کی الحمد سے والناس سیرت حضور کی سیرت حضور کی سیرت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی قرآن نے بتائی ہے عظمت حضور کی الحمد سے والناس سے حسیرت حضور کی الحمد سے والناس سے حسیرت حضور